میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم ماہ رمضان جب آتا تو ایک دعا پڑھا کرتے تھے، ہم بھی اس دعا کو پڑھیں، یاد کر لیں. آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ. اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني من رمضان، وسلم رمضان لي وسلمه مني، وسلم رمضان لي وسلمه مني، اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني من رمضان، وسلم رمضان لي وسلمه مني، وسلم رمضان لي وسلمه مني، اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني. Come on boys, come on please. Boys, come on please. Boys, come on boys, please. You can record it on your phone so that you can take it home and pray this with your family. اللهم سلمني من رمضان، اللهم سلمني من رمضان، وسلم رمضان لي وسلمه مني، اللهم سلمني من رمضان، وسلم رمضان لي وسلمه مني. مجھے امید ہے کہ اس طرح آپ اس دعا کو یاد کر لیں گے. اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ ماہ رمضان میں مجھے سلامتی عطا فرما، اور اس میں بادل وغیرہ سے یا بیمار وغیرہ ہونے سے میری حفاظت فرما، تاکہ میں تیری عبادت اس میں اچھی طرح سے کر سکوں. ایس ڈی آئی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہماری نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کی لنک ملے.